بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد محترم ناظرین کرام، ایک صاحب آصف شیخ ان کا سوال ہے، السلام علیکم، عضوہ نام میننگ کیا ہے اور لڑکی کا نام رکھ سکتے ہیں کیا؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے، جو نام آپ نے پوچھا ہے عضوہ یو کے ساتھ میں، یہ ہم نے جب گوگل پر تلاش کیا تو گوگل پر یہ لفظ دے رکھا ہے عین کے ساتھ میں عضوہ، اور اس کے معنی دے رکھے ہیں زون سے روشنی کے، بالکل غلط، یہ جہالت ہے بالکل۔ یہ گوگل کے اوپر جو ہوتا ہے کوئی عالم نہیں ہوتے ہیں، اس لیے ہم بار بار اپنی ویڈیو کے اندر کہتے ہیں کہ کبھی بھی آپ نام رکھیں تو کسی عالم سے پوچھ کر کے رکھیں، گوگل کے اوپر بھروسہ کر کے آپ نام بالکل نہ رکھیں۔ حالانکہ آپ اگر یہ اس بات کو دیکھیں، زون جو لفظ ہے جس کے معنی روشنی کے آتے ہیں، وہ زا سے نہیں آتا ہے، وہ دعات کے ساتھ آتا ہے، زون اس کی جمع آتی ہے ازوا روشنی کے، تو اصل یہ لفظ آئے گا ازوا حمزہ کے ساتھ میں اور ذات کے ساتھ میں، تو ازوا کے معنی آئیں گے روشنی کے، روشنیاں، بہت سی روشنیاں، اور گوگل پر دے رکھا ہے عضوا عین کے ساتھ میں زا کے ساتھ میں، بالکل غلط، جنازہ نکال دیا ہے، بالکل صحیح نہیں ہے۔ تو اگر روشنی کے اعتبار سے اگر یہ نام دیکھے تو اصل لفظ ہے ازوا حمزہ کے ساتھ میں، تو ازوا نام رکھنا چاہے رکھ سکتے ہیں، اور عین سے اور زا سے اگر یہ لفظ دیکھتے ہیں تو عضوا، تو پھر اس کا صحیح تلفظ جو ہے وہ عضوا نہیں ہے، وہ صحیح تلفظ ہے ازوا، عین کے نیچے زیر کے ساتھ میں زا کے ساتھ میں ازوا۔ ازوا کے معنی آتے ہیں منسوب کرنا، صبر کرنا، تو ازوا نام اگر رکھنا چاہے تو معنی کے اعتبار سے بڑا اچھا ہے، صبر کرنے کے معنی میں آئے گا، اور یہ نام لڑکی کے لیے بہت بہتر رہتا ہے، چونکہ صبر کرنے کی جو عادت ہے، صبر کی عادت بہت اچھی عادت ہے، یہ اگر صفت کسی کے اندر پیدا ہو جائے صبر کرنے کی تو بڑی اچھی صفت ہے۔ تو ازوا نام یہ صحیح تلفظ کے اعتبار سے اگر رکھنا چاہے تو ازوا نام رہے گا عین کے ساتھ میں ازوا، اور دوسرا اس کا صحیح تلفظ ہے ازوا جو روشنی کے معنی میں آتا ہے، یہ عضوا جو آپ نے لکھا ہے یہ کسی اعتبار سے صحیح نہیں ہے، فقط واللہ اعلم۔